अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बतूल राजपूत और आप देख रहे हैं रेड जोन फाइल्स। मेरे साथ फाद हुसैन भी मौजूद हैं। आज बहुत सारी खबरें हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप सुन रहे थे नवाज शरीफ साहब अपनी पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब कर रहे थे। उससे पहले शहबाज शरीफ ने भी खिताब किया, कुछ नई और पुरानी बातें की। उनमें से पहले कुछ पॉइंट्स पर डिस्कशन करते हैं। फाद, आप भी सुन रहे थे, आपको सबसे अहम बात क्या लगी इसमें? शुक्रिया बतूल। अभी लाइव जो ये तकरीर हम टेलीविजन पे देख रहे थे, हालांकि तकरीर तो शायद थोड़ी पहले की थी, लेकिन अभी तमाम चैनल्स पे चल रही थी और मेरे ख्याल में ये इंपॉर्टेंट थी क्योंकि इससे अब फॉर्मलाइज हो रहा है कि मामलात किधर हैं। एक तो नवाज शरीफ साहब ने जो है वो बाकायदा से शहबाज साहब को नॉमिनेट कर दिया है और प्राइम मिनिस्टर के लिए, हालांकि ये तो पहले भी अनाउंस हो चुका था, और उसके साथ साथ अयाज सादिक साहब को जो है वो उन्होंने बाकायदा तौर पर स्पीकर के लिए नामजद किया है। मेरे ख्याल में ज़ाती तौर पर ये बड़ी अच्छी चॉइस है। मैं बतूल बड़े अरसे से पार्लियामेंट को कवर कर रहा हूँ, बहुत सारी हुकूमतें देखी हैं, बहुत सारे स्पीकर्स भी देखे हैं। मेरे ख्याल में याद सादिक साहब की जो परफॉर्मेंस थी, जो कारकर्दगी थी बहैसियत स्पीकर, वो वाकई में बहुत अच्छी थी और ये अक्रॉस द बोर्ड इसको एक्नॉलेज किया जाता रहा है क्योंकि जिस तरीके से उनकी पर्सनैलिटी है, वो एक सॉफ्ट स्पोकन एक इंडिविजुअल है, लेकिन उसके साथ साथ बड़े जबरदस्त नेगोशिएटर भी हैं क्योंकि आपने खुद भी नोट किया होगा तो जितनी भी नून लीग की जो सेंसिटिव और अहम मुज़ाकरात होते हैं सियासी तौर पर, उसमें अयाज सादिक साहब हमेशा हर कमेटी में होते हैं क्योंकि उनका ये स्किल सेट है कि वो अपने मुखालिफिन से भी जो है वो बड़े अच्छे तरीके से बात कर सकते हैं। तो इसलिए उनकी जो ये नॉमिनेशन हुई है, मेरे ख्याल में ये अच्छा है, इट बोर्ड्स वेल फॉर द पार्लियामेंट। और अब कम अज कम ये तो कहा जा सकता है कि पार्लियामेंट में स्पीकर जो है वो उस तरीके से उतना ज्यादा बायस तरीके से पार्लियामेंट को नहीं चलाएगा जिस तरीके से अभी पिछली पार्लियामेंट जो है वो चलती रही है। लेकिन उसके साथ साथ ये भी ज़हन में रखे हुए कि जब कि इस बारी की जो अपोजिशन है वो अभी हम उस पर बात करते हैं, वो आसान नहीं होगी टैकल करने के लिए। और अयाज सादिक साहब के लिए बड़ा एक मुश्किल ये था कि इस तरह के हाउस में इस तरह की अपोजिशन को संभाल कर और हाउस चलाया जाए। अच्छा, एक तो मैं ये बात करना चाह रहा था। दूसरा, दो तीन चीजें जो मियां नवाज शरीफ साहब की तकरीर से मुझे जो अहम लगी, पहली बात तो देखिए उसमें बड़ी क्लियरली उन्होंने जो है वो जो इमरान खान साहब हैं, उनकी जमात है, उनके लिए कहीं से भी मुझे कोई लचक नजर नहीं आई। यानी कि अभी हमें ये देखने को मिल रहा था कि PMLN की तरफ से इंडिकेशन आ रही हैं। और बतूल आपको खुद भी याद होगा, कल भी हमने बात की थी कि मरियम नवाज शरीफ साहबा ने भी अपनी तकरीर में इस तरह की बात की थी कि जी हम लोगों से अपने मुखालिफिन के लिए हमारे दिलो दरवाजे खुले हैं। बल्कि आज तो शायद एक वीडियो क्लिप भी सामने आया है जो कि शायद हम भी शायद दिखाएं, जिसमें मरियम साहबा ने जो है वो जाकर और जो अपोजिशन लीडर हैं उनसे बात की और बाकायदा तौर पर कहा कि जी मैं आपके साथ भी काम करने को तैयार हूँ। तो एक बतूल एक इंडिकेशन ऐसे आ रही थी कि जैसे एक बाकायदा तौर पर एक सोची समझी हिकमती अमली के तहत जो है वो नून लीग जो है वो अब अपने मुखालिफिन की तरफ एक, मैं दोस्ती का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूंगा, लेकिन ये एक मुफाहिमत का हाथ बढ़ा रही है। लेकिन आज जो मैंने नोट किया बतूल, अभी ये जो मियां नवाज शरीफ साहब की स्पीच थी, कि मुझे उनकी बातों में कहीं मुफाहिमत नजर नहीं आई। यानी ये थोड़ा सा एक नई चीज है जो आज हमें सुनने को मिली है। देखिए उन्होंने किस तरीके से बार बार वो जिक्र किया कि जब वो वज़ीर आज़म थे और वो बनी गाला उनसे मिलने गए, वो सारा उन्होंने दोहराया किस्सा, बिल्कुल वो आपको याद होगा। और जी। उसके बाद फिर जब उनको पता चला कि लंदन में साजिश हो रही है और फिर वो 35 पंचर और धांधली, यानी उन्होंने वो सारी राम कहानी जो है वो एक बार फिर दोहराई। हालांकि इस वक्त तो माहौल कुछ और है। तो एक तो ये, अच्छा दूसरा फिर आपने ये भी नोट किया बतूल कि उन्होंने बड़े दो टोक अल्फाज में, मैं खुद भी थोड़ा सा हैरान हुआ क्योंकि मुझे लग रहा था कि जो इस वक्त नून लीग का मूड है वो थोड़ा डिफरेंट है। लेकिन जाहिर बात है इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि नून लीग का मूड और पॉलिसी वो होती है जो मियां नवाज शरीफ का मूड और पॉलिसी होती है। तो ये जो आज उन्होंने बात की है, मेरे ख्याल में अभी ये पॉलिसी है और वो उन्होंने ये बिल, देखिए अभी उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि देखें अगले 1.5-2 साल जो है वो बड़े मुश्किल होंगे, लेकिन उसमें उन गवर्नेंस की मुश्किलात के साथ आपने अपने मुखालिफिन का डट के मुकाबला करना है और ये लोग जो है ये नहीं सुधरेंगे। तो ये मेरे ख्याल में ये बतूल ये बड़ा अहम है क्योंकि जहां पे हम सियासी ट्रेंड्स की बात करते हैं जी। और सियासी माहौल की बात करते हैं और हम ये बात कर रहे हैं कि अब किस तरीके से गवर्नमेंट और अपोजिशन के दरमियान ताल्लुकात होंगे, ये आज तो बिल्कुल क्लियर हो गया है कि अगर
پی ٹی آئی جو ہے وہ مفاہمت نہیں چاہتی تو اب پی ایم ایل این کی طرف سے بھی جو ہے وہ مفاہمت نظر نہیں آ رہی اور وہ زیادہ نئی بات تھی جی اور وہ بڑا چیلنجنگ ہے. لیکن فہد آپ نے یہ بھی سنا کہ انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ 2 سال میں انشاءاللہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. تو میرا خیال ہے یہ جو انہوں نے ایک بظاہر ڈیڈ لائن دی ہے یہ بھی نون لیگ کے لیے بڑا چیلنجنگ ہوگا اور ہوپ فلی ان کا کوئی ہوم ورک ہو اب تک. بالکل یہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں. آج یہ باقاعدہ طور پر یہ کہنا نواز شریف صاحب کا یہ بھی یعنی ایک ایکنالجمنٹ ہے. اس سے پہلے تو جب بھی ہم نے ان کو میاں نواز شریف کو تقریر کرتے سنا ہے جب سے وہ واپس آئے ہیں تو وہ اس طریقے سے جو گورننس چیلنجز تھے اس حوالے سے اس کلیئرٹی کے ساتھ انہوں نے بات نہیں کی. یہ آج آپ کا بالکل یہ آپ نے صحیح اس کی نشاندہی کی ہے کہ انہوں نے یہ باقاعدہ طور پر آج اکنالج کر دیا ہے وہ بات جو ہم سب کو پتا ہے, ساری قوم کو پتا ہے کہ اگلے 1.5-2 سال جو ہیں وہ بہت ہی مشکل ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نوٹ کریں کہ یہ اعتراف کرتے ہوئے انہوں نے بار بار شہباز شریف صاحب کی بھی تعریف کی, نہ صرف اس حوالے سے جب وہ 16 مہینے وزیر اعظم تھے اور خود دیکھیں انہوں نے یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ بات کی. آج مجھے لگ رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب تھوڑے سے زیادہ کھل کے بات کرنے کے موڈ میں تھے. انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ وہ جو 16 مہینے کی گورنمنٹ تھی کولیشن گورنمنٹ اور مشکل حالات میں وہ یہ شہباز شریف ہی کر سکتے تھے, میں ہوتا تو میں بھی نہ کر سکتا. یہ بھی کہہ دیا انہوں نے. اور یہ بھی کہہ دیا ہے کہ یہ ان مشکل حالات میں جو اب ہمارے سامنے ہیں شہباز صاحب آ رہے ہیں تو میرے خیال میں یہ بھی ایک پوائنٹ ٹو نوٹ ہے کہ انہوں نے جان بوجھ کر بڑی سوچ سمجھ کر جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے یہ کلیئر کیا ہے کہ شہباز صاحب جو ہیں وہ ان کی چوائس ہیں اینڈ ہی از دا رائٹ مین فار دا رائٹ جاب. تو میرے خیال میں یہ ایک اہم انڈیکیٹرز ہیں اور اس سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ اب نون لیگ کی اپروچ کیا ہوگی. اور 2 باتیں جو پہلے آپ نے کہی ہیں کہ مریم نواز کے کل تک کی بات چیت سے لگ رہا تھا کہ بڑی فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے, لیکن آج ہمیں ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ ہے یا نہیں. تو کیا فہد یہ ممکن ہے کہ نواز شریف اور طرح کی حکمت عملی اپنائیں اور طرح کا پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ اپنائیں اور مریم نواز اور طرح کا اپنائیں؟ یہ ایک اسٹریٹجی بھی ہو سکتی ہے جیسے ہم نے ماضی میں دیکھا کہ ایک سافٹ سائڈ ہے, ایک کمپیریٹیولی ہارڈ لائن ہے جو لی جاتی. میرے خیال میں یہ بات آپ کی ٹھیک ہے جی. آئی تھنک ساتھ ساتھ چلے گا دونوں. ضروری نہیں ہے کہ بالکل مکمل طور پر ہی ہو جائے. آئی تھنک مریم صاحبہ نے جس طریقے سے پنجاب میں دیکھیں نا, ایک بار اگر پہلی بار سپیچ میں اگر انہوں نے کہہ دیا ہوتا تو چلو ہم سمجھتے ہیں کہ جی روایتی انہوں نے بات کر دی کہ جی ہم میرے دفتر کے اور دل کے دروازے مخالفین کے لیے بھی کھلے. لیکن آج دوسری بار جب وہ گئیں اور انہوں نے جا کر باقاعدہ طور پر اپنی سیٹ سے اٹھ کر اور اپوزیشن کی طرف جا کر ان کے ساتھ کھڑے ہو کر, بلکہ شاید اگر ہمارے پاس دکھاتے ہیں انفیکٹ پھر جی اس کو دکھاتے ہیں انفیکٹ کہ کیا دکھا دیں تاکہ پھر کلیئر ہو جائے. بالکل پھر ہم اس پہ بات کریں کہ ان کی باڈی لینگویج کیا تھی اور بڑا مثبت ہے. اگر کوئی کچھ اچھا کر رہا ہے تو اس کو مریم نواز صاحبہ جس طرح سے اپوزیشن کے لوگوں سے مل رہی تھی, انٹریکٹ کر رہی تھی, وہ دکھاتے ہیں آپ کو. وہ مثبت رویہ بڑا میٹر کرتا ہے. انفیکٹ اب ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پروبیبلی رانا آفتاب صاحب سے بات کر رہی ہیں اور خود جا کے بات کر رہی ہیں, وچ از ویری ویری انکریجنگ. مریم نواز صاحبہ کے عقب میں مریم اورنگزیب کو مسکراتا ہوا پا سکتے ہیں, تو یہ اوور آل ایک بڑا خوشنما سا منظر ہے جو ہم ٹیلی ویژن سکرینز پہ دیکھ رہے ہیں. جی انہوں نے بالکل اس طریقے سے وہی باتیں کی ہیں اور یہی جسچر دیا ہے کہ جی جو پہلے انہوں نے کہا تھا کہ جی میں آپ کے ساتھ کام کرنا چاہتی ہوں, اور یہ اچھا جسچر ہے. اچھا لیکن اس میں بطول یہ بھی ذرا نوٹ کریں اس سے پہلے کہ پھر ہم جو کل جو پارلیمنٹ کا سیشن ہو رہا ہے اس پہ ذرا بریفلی بات کر لیں کہ پنجاب اسمبلی میں آج وہاں پہ کوئی ہنگامہ آرائی نہیں ہوئی ہے. یا آپ نوٹ کر رہی ہوں گی کہ وہ پہلے دن تو اپوزیشن نہیں تھی, لیکن آج جب وہاں پہ تھی تو وہ ہلڑ بازی جو ہوتی ہے وہ نہیں ہوئی اور اپوزیشن نے جو ہے وہ وہاں پہ بیٹھ کر اور ایک طریقے سے ایک نارمل سا ماحول ہوا, پروسیڈنگز ہوئی ہیں. تو شاید اس سے یہ لگ رہا ہے کہ پنجاب اسمبلی میں ابھی تک تو کم از کم یہ ہے کہ نون لیگ کی کوشش ہوگی کہ معاملات تھوڑے سے خوش اسلوبی سے چلیں, اور اپوزیشن کی بھی ابھی تک تو نظر نہیں آ رہا. لیکن میں یہ کانٹراسٹ اس لیے ڈرا کر رہا ہوں کیونکہ دیکھیے آج جو بات ہوئی ہے نا میاں نواز شریف صاحب نے جو یہ ابھی تقریر ہم نے سنی ہے, یہ انہوں نے نیشنل اسمبلی میں کی ہے. کل نیشنل اسمبلی میں لوگ ممبران اپنا حلف اٹھا رہے ہیں, اور وہاں پہ نیشنل اسمبلی میں تو ابھی تک تو بالکل یہی سننے میں آ رہا ہے کہ اپوزیشن بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اپنا احتجاج کرنے جا رہی ہے. ابھی تک تو یہی رپورٹس ہیں. تو میرے خیال میں شاید یہ بھی ایک وجہ ہے کہ میاں نواز شریف نے آج اپنی جماعت کو کہا ہے کہ اگر وہاں سے احتجاج ہوتا ہے اور شور شرابہ ہوتا ہے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے, آپ نے بھی ڈٹ کے ان کا مقابلہ کرنا ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ بیٹل لائنز یہاں پہ آلریڈی ڈرا ہونا شروع ہو گئی ہیں نیشنل اسمبلی میں.
जहाँ पे कल ये मामलात तय होने जा रहे हैं। लेकिन फाद, इससे रिलेटेड वाकयात हमने ज़रूर देखिए, आपने बड़ी अहम बात की को आपने इसको पॉइंट आउट किया और इसकी सियासी अहमियत भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन जिस वक्त मरीम नवाज साहबा हलफ उठा रही थी तो हमने एक बहुत थोड़ी सी फ्रिक्शन देखी थी, चाहे वो मजाक के अंदाज में थी, लेकिन वो एटलीस्ट उसको आप काउंट कर सकते हैं जानबूझ के एक दूसरे को प्रोवोक करने में, जिस दिन वो हलफ उठा रही थी। और उसी तरह का मंजर हमने केपीके में भी देखा। मैं चाहती हूँ आप शॉर्टली उस पर कमेंट करें, क्योंकि आप कल्चर पे बात कर रहे हैं, आप ये बात कर रहे हैं कि बॉडी लैंग्वेज और पॉलिटिकल एटीट्यूड क्या होना चाहिए। तो मैं चाहती हूँ आप देखें, लोगों को भी दिखाते हैं कि केपीके असेंबली में जो नून लीग की कारकुन थी सोबिया शाहिद, उन्होंने किस तरह बिहेव किया था। जी फाद, हम ये देख रहे हैं कि ये PMLN की कारकुन है सोबिया शाहिद, उन्होंने हाथ में घड़ी पकड़ी हुई है और वो प्रोवोक कर रही है बाकी अपने पॉलिटिकल कॉलीग्स को, और दोनों तरफ से ये बोतल, जूतों और बॉल पेन्स, इनफैक्ट लोटे भी एक दूसरे के ऊपर फेंके जा रहे हैं। ये क्या कल्चर है? दिस इज़ वेरी वेरी डिसअपॉइंटिंग। ये करने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। हलफ उठाया है, पहला दिन है असेंबली का, क्या करने, ज़रूरत क्या है करने की सब? लेकिन आप देखिए कि पिछली पार्लियामेंट में भी आपको इससे भी बदतरीन जो है वो मनाजिर देखने में आते रहे, और मेरे ख्याल में ज़हनी तौर पर हम सब ये तैयार रहे हैं कि ये अब जो कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा है उसमें भी आपको इसी तरह के और शायद और भी ज्यादा जो है वो हुल्लड़बाजी के वाकयात जो है वो देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये तो बिल्कुल वाज़ेह है कि PTI ने ये फैसला कर लिया है कि उन्होंने जो है वो भरपूर तरीके से जो है वो गवर्नमेंट के खिलाफ एक मुहिम चलानी है, पार्लियामेंट के अंदर भी, पार्लियामेंट के बाहर भी। लेकिन ये बात आपकी दुरुस्त है कि ये हमारा अनफॉर्चुनेटली कल्चर बन गया है, और हर जमात जो अपोजिशन में होती है वो यही तमाम हरकत हैं वो करती है। बल्कि मैं तो ये भी, आपको तो ये भी याद होगा कि पिछले पार्लियामेंट में तो PTI हुकूमत में थी, लेकिन वो हुकूमत में रहते हुए भी वो इस तरह की हुल्लड़बाजी करते थे। तो ये कल्चर बन गया है और मुझे ये कल्चर अनफॉर्चुनेटली खत्म होते नजर नहीं आ रहा, जिसकी वजह से फिर ये बात दुरुस्त होती है कि जी पार्लियामेंट में सीरियस काम नहीं होता, सीरियस लेजिस्लेशन नहीं होती, सीरियस डिबेट नहीं होती, बहस मुबाहिसा नहीं होता, एक दूसरे से बात करने का तौर तरीका जो है वो लोगों के पास नहीं है। तो ये इस तरह की तनकीद तो होती रही और मेरे ख्याल में मजीद होती रहेगी, और इसका सबूत हमें कल मिल जाएगा जब पार्लियामेंट का पहला सेशन होने जा रहा है नेशनल असेंबली। ठीक है फाद, आगे बढ़ने से पहले मैं चाह रही हूँ कि अगर आप शॉर्टली इस पे कमेंट करना चाहें, असेंबली के जो इजलास बुलाने के हवाले से जो कानूनी चाराजोई की गई है सारे फरीकैन की तरफ से, और कल के प्रोग्राम में आपने इस पे खास तौर पे क्या कहा था, मेरा ख्याल है वो सुनवाना चाहिए, फिर उस पर बात करते हैं। मैं उसको उससे पहले अगर हम ये बता दें कि आज के दिन जो ये नोटिफिकेशन हुआ है वो एग्जैक्टली क्या है, क्योंकि वो जिस तरीके से हम कल जिसका भी आप क्लिप दिखाने जा रही हैं जी, आज जो नोटिफिकेशन हुआ है जी उसमें देखें, मैं अपनी नाज़रीन के लिए पढ़ देता हूँ। वो नोटिफिकेशन जारी हुआ है नेशनल असेंबली सेक्रेटेरिएट से, और उसमें लिखा गया है कि वेयर एज द मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स हैज इंटीमेटेड दैट ऑन इट्स रिक्वेस्ट द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान आफ्टर ऑब्टेनिंग लीगल ओपिनियन ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस has been pleased to approve that the arrangement for the first sitting of the National Assembly may be made in terms of clause 2 of article 91 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. Therefore, it is informed that the National Assembly shall meet on Thursday 29th of February. ये National Assembly से जारी हुआ है आज का नोटिफिकेशन। अब आप बताएं कि इसके वाले से हमने कल क्या बात की थी जी। फिर आप कहेंगे कि हम रेड जोन फाइल्स करते हैं, तो वो रेड जोन की फाइलें जो हैं एक्चुअली होती हैं, तो उसका सबूत दे देते हैं एक दफा दोबारा। जी सुनाइए। तो वजीर आजम ऑफिस से एक खत लिखा गया, वो खत लिखा गया लॉ मिनिस्ट्री को, और लॉ मिनिस्ट्री से बाकायदा तौर पर ऑफिशियली ये पूछा गया कि ये जो सदर पाकिस्तान ने जो पोजीशन ली है इसकी रोशनी में अब हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं, हम क्या कर सकते हैं कानूनी तौर पर। लॉ मिनिस्ट्री ने उस मामले को स्टडी करके और वापस अपनी जो एक कानूनी राय है वो वजीर आजम ऑफिस को भेजी। वज़ीर आज़म ऑफिस ने नेशनल असेंबली को बाकायदा रिटन ये कह दिया है कि आप बुलाएं। अब देखना यह है कि उससे पहले सदर साहब जो हैं वो अपनी पोजीशन रिव्यू करते हैं, जो कि बाय द वे इस वक्त की मौजूदा हुकूमत ने हमारे ज़राए के मुताबिक सदर को ये कहा है कि आपका ये फैसला जो आपने किया है इसको रिव्यू करें और असेंबली को कॉल करें। लेकिन अगर नहीं हुआ तो मेरी खबर यह है कि आज रात 12 बजे के बाद अगर सदर साहब ने असेंबली कॉल ना की तो नेशनल असेंबली सेक्रेटेरिएट जो है
وہ باقاعدہ طور پر اسمبلی کو سمن کر لے گا. اور وہ کوٹ کیا کرے گا؟ آرٹیکل 91(2) کہ ہر حال میں 21ویں دن اسمبلی ہونی ہے اور جمعرات کو 21ویں دن ہونی. جی فہد، یہ ہم اپنے ناظرین کو یاد دہانی کروا رہے تھے کہ کل ہم نے یہ بات کہی تھی اور یہ پھر آج انہوں نے پریکٹیکلی ہوتے ہوئے بھی دیکھا. تو فہد، لیکن میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ اب یہ جتنی اسموتھلی آپ نے اس کو رپورٹ کر دیا ہے، جتنی اسموتھلی آپ نے خبر نکلوا لی ہے، کیا یہ سارے معاملات پارلیمنٹ میں اتنا اسموتھلی چلیں گے یا کوئی کورٹ میں جائے گا اس کے خلاف؟ کیونکہ عارف علوی صاحب کے تو پاس ابھی بھی کچھ دن باقی ہیں. کچھ دن تو اب دیکھیے باقی اس لیے نہیں ہے کیونکہ صبح تو نیشنل اسمبلی ہے، تو اب تو چند گھنٹے رہ گئے ہیں اور اب شام ہو گئی ہے. تو صبح تو نیشنل اسمبلی کا سیشن کال ہو رہا ہے اور وہ ممبر کل صبح آ جائیں گے، پھر اوتھ لے لیں گے. تو اس کے بعد اب یہ سوچنا کہ جی تمام تر لوگوں کے حلف لینے کے بعد پھر کوئی عدالت میں جا کے اور وہ ججمنٹ آئے گا کہ جی غیر قانونی ہے، میرا نہیں خیال. میرا خیال میں یہ جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا ہے. جس طریقے سے ہم نے رپورٹ کیا تھا کل ایگزیکٹلی ویسے ہی ہوا ہے. وہی لا منسٹری کی ایڈوائس پر وہی آرٹیکل 91(2) کے تحت جو ہے نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ نے وہ اسمبلی کال کر لی ہے اور کل معاملہ جو ہے وہ اس طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے. اچھا آپ یہ بھی نوٹ کریں کہ اب کل صرف حلف ہے اور اس کے بعد پھر اگلے دن شاید ایک دن چھوڑ کے یا 2 دن چھوڑ کے پھر اسپیکر کا ہے انتخاب اور پھر شاید 2 دن چھوڑ کے وزیر اعظم کا ہے. تو یہ ابھی اگلے ہفتے تک جو ہے وہ بات یہ جا رہی ہے. لیکن بہرحال میرے خیال میں چیزیں اب کلیئر ہو گئی ہیں. صرف ایک چیز جو تھوڑی سی انکلیئر رہ گئی ہے وہ جو اسپیشل سیٹس والا معاملہ ہے وہ تھوڑا سا اب لٹکا ہوا ہے. باقی تو میرے خیال میں ایوری تھنگ سیمز ٹو بی. اچھا، میرے پاس ایک بہت انٹرسٹنگ چیز ہے آپ کے لیے، وہ ہے 2 آڈیو لیکس. ایک مصطفیٰ کمال صاحب کی جو کچھ دن پہلے آئی تھی، اس کی انہوں نے تصدیق بھی کر دی تھی. ایک کامران تیسوری صاحب کی ہے جس کے حوالے سے انہوں نے خود تو کچھ نہیں کہا. تو پہلے وہ سنوا دوں آپ کو، پھر اس سے بات کرتے ہیں. جو کچھ بھی آج مینڈیٹ کے ساتھ نشر ہوا ہے اور کوئی کہہ رہا ہے فیک ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ دیا ہوا ہے، اس کی وجہ بھی آپ ہی لوگ ہیں. کیونکہ ہم تو پی ٹی آئی کے ساتھ حکومت میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ دونوں لوگ اپوزیشن میں تھے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ، بلکہ آپ لوگ جیلوں میں جانے والے تھے. یہ تو ہم نے آگے 7 ووٹ آپ کو دیے اور اس 7 ووٹ دینے کی وجہ سے جو ہمارا ووٹ بینک تھا وہ ناراض بھی ہوا اور اس بار وہ ہمیں اس نے ووٹ بھی نہیں دیا. جی فہد، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا ووٹر ناراض ہو گیا ہے، پی ڈی ایم کو ووٹ دیا تھا، ہم پی ٹی آئی کے ساتھ تھے، جعلی مینڈیٹ ہے ہمیں کہا جا رہا ہے. یہ سب کیا ہے؟ انہوں نے تو کوئی ریاکشن بھی نہیں دیا اس کے اوپر ابھی تک. یہ اس سے پہلے مصطفیٰ کمال صاحب کی ایک آڈیو لیک ہوئی، وہ بھی اس کو بھی باقاعدہ طور پر اکنالج انہوں نے خود کیا کہ جی بات تو وہ ٹھیک ہے، وہ آڈیو بھی ٹھیک ہے. اس حوالے سے بھی ایک گورنر ہاؤس سے جو ہے وضاحت آ گئی ہے کہ یہ جو آڈیو جس کو جو ابھی آپ نے سنوائی ہے یہ بھی بالکل درست ہے. اس میں کوئی فیک والا کام نہیں. وہ جس طرح ایک روایتی جملہ بطول استعمال کیا جاتا ہے کہ جس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ جو ہے وہ بیان کیا گیا. بہرحال دیٹ مینس کہ وہ آڈیو تو ٹھیک ہے. اچھا، یہ جو تمام چیزیں باہر آ رہی ہیں اس سے یہ تو کلیئر ہو رہا ہے کہ جو بیہائنڈ دا سین مذاکرات ہو رہے ہیں اور اس میں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے جو معاملات ہیں، آپ کو پتہ ہے ہمیشہ سے وہ ان کے بہت سارے باہمی جو ہیں وہ اختلافات ہیں. ایک ہی شہر میں اور صوبے میں وہ سیاست کرتے ہیں، وہ بھی کھل کے سامنے آ رہے ہیں. اور نون لیگ کے حوالے سے جو یہ ہو رہا ہے کہ جی جو وہ مانگ رہے ہیں ان کو مل نہیں رہا، اور اوپر سے جو مینڈیٹ والا معاملہ ہے. تو میرے خیال میں یہ تھوڑا سا اور ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے ان کی آڈیو لیکس کی. ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے. ٹائمنگ تو بہت امپورٹنٹ ہے، بالکل امپورٹنٹ ہے. اور دیکھیں آڈیو لیکس کا ہونا یہ ہمیں بائی چانس تو نہیں ہو جاتی. یہ تو نہیں ہوتا کہ کہیں سے ایک دم نہ جانتے ہوئے کسی نے کوئی لیک کر دی. یہ تو لیک باقاعدہ کی جاتی ہے. جب وہ لیک کی جاتی ہے اس کے پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے، اور وہ مقصد جو لیک کرتا ہے اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ میرے ان آڈیوز کو لیک کرنے سے میرا شاید مقصد حل ہو جائے. تو وہ مقصد کیا ہے؟ اب اس میں ہم گیس کر سکتے ہیں کہ ان آڈیو لیک سے کس کو فائدہ ہو رہا ہے، کون پریشر میں آ رہا ہے. کیا جو نون لیگ اگر تھوڑی سی مزاحمت کر رہی ہے ان کی جو مطالبات ہیں اس کے حوالے سے، یا پیپلز پارٹی کے مسائل ہیں. اب یہ تو میں اور آپ گیس کر سکتے ہیں کہ فائدہ کس کو ہو رہا ہے. لیکن 2 چیزیں اسٹیبلش ہو گئی بالکل کلیئرلی، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پہلی چیز یہ کہ جو یہ مذاکرات چل رہے ہیں ایم کیو ایم کے، پیپلز پارٹی سے اور پی ایم ایل این سے، خاص طور پر پی ایم ایل این سے، ان میں پرابلم ہو رہا ہے. اور میرے خیال میں اس آڈیو لیک کے بعد وہ پرابلم سالو ہو جائے گا. ٹھیک ہے، پہلی بات ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ، اور بریفلی دوسری بات یہ کہ میرے خیال میں اس سے
مجھے یہ شک نہیں ہے کہ MQM رولنگ کولیشن کو جوائن نہیں کرے گی, وہ اس کا حصہ ضرور بنے. ٹھیک ہے فہد, میں ایکچولی چاہ رہی ہوں کہ ہمارے پاس بہت کم وقت ہے, لیکن ایک بہت اہم ایشو اس کے اوپر ہم بات کر لیتے ہیں کہ ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی تھی, اس کے کچھ ایڈیٹڈ پارٹس ہیں اور ایسے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر کسی نے دوپٹہ نہیں لیا ہوا تو مریم نواز صاحبہ دوپٹہ کیسے دے سکتی ہیں. تو یہ بڑی ہماری ذمہ داری ہے کہ اس طرح کی چیزوں کو کلیئر کریں, کیونکہ اس سے بڑا نیگیٹو میسج آتا ہے ہمارے کلچر کو لے کے بھی. دکھاتے شارٹلی پھر ویل کمنٹ آن اٹ, پلیز دکھائیں. جی انفیکٹ فہد آپ دیکھ رہے ہیں کہ دوپٹہ لیا ہوا ہے آفیسر نے, پھر اتر جاتا ہے اور مریم نواز نے اس کو بڑا وہ جو آپ کا اچھا سا جیسچر ہے ہیلپ آؤٹ کر دیا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ غلط ایک چیز چلی تھی, اس کو کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. نہیں دیکھیے بالکل یہ بہت یہ ویڈیو اور اس میں ہر حوالے سے طرح طرح کے اس میں اوپینینز آ رہے ہیں, اور بطول سیدھی بات ہے دیکھیے ایوری بڈی از رائٹ ٹو دیئر اوپینین. میرے خیال میں یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی اگر اس پہ تنقید کر رہا ہے یا نہیں کر رہا تو کیوں کر رہا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جس پہ آپ کی اپنی پرسنل رائے ہوتی ہے. میں آپ کو کہہ لیتا ہوں یہ ویڈیو جو ابھی آپ نے دیکھی ہے تو اس میں کلیئرلی نظر آتا ہے کہ یہ جو خاتون پولیس آفسر ہیں انہوں نے اس طریقے سے دوپٹہ اپنے سر پہ لیا ہوا ہے, وہ تھوڑا سا سر سے اتر جاتا ہے تو مریم صاحبہ اس کو پھر پکڑ کر جو ہے وہ واپس ان کے سر پہ وہ ڈھک دیتی ہیں. مجھے تو ذاتی طور پر بطول اس میں کوئی پرابلم نظر نہیں آیا. بالکل فہد, ہمارا وقت ختم ہو گیا اور اس میں کوئی پرابلم نہیں. اگر آپ پوری ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہوا ہے ایگزیکٹلی. پروگرام دیکھنے کا شکریہ, اللہ حافظ.